الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تجعلوا بيوتكم مقابر إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة رواه مسلم. محترم حاضرین اکرام، ہم لوگ اس سے پہلے دروس میں قرآن کریم کی مخصوص سورتیں یا قرآن کریم کے مخصوص مقامات یا قرآن کریم کی مخصوص آیتیں جس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے، اس تعلق سے ہم لوگ سماعت کر رہے ہیں. پچھلے درس میں ہم لوگوں نے قرآن کریم کی ایک سورت جو 30 آیتوں پر مشتمل ہے، یعنی سورۃ الملک تبارک الذی بیدہ الملک، اس کی فضیلت کو ہم لوگوں نے سنا تھا. حاضرین، آج بھی میں نے جو حدیث پڑھی ہے، اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی ایک بڑی سورت جو کہ سب سے بڑی سورت ہے، اس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تجعلوا بیوتکم مقابر، اے لوگو تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. ان الشیطان ینفر من البیت، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کہ یقیناً شیطان جو ہے ہر اس گھر سے بھاگ جاتا ہے، نکل جاتا ہے. الذي تقرا فيه سوره البقره، جس گھر کے اندر سوره البقره پڑھی جاتی ہے، سوره البقره کی تلاوت کی جاتی ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے. حاضرین، اس روایت سے ہمیں سوره البقره کی فضیلت معلوم ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہمیں کہ گھروں کو قبرستان نہیں بنانا ہے. مطلب واضح ہے، جس گھر کے اندر قرآن کریم کی تلاوت نہیں ہوتی، جس گھر کے اندر نفلوں کا اہتمام نہیں ہوتا، وہ گھر قبرستان کے مانند ہیں. جس طرح قبرستان کے اندر نماز نہیں پڑھی جا سکتی، لہذا جو گھر جس کے اندر نماز نہیں ہو رہی ہو وہ بھی قبرستان کے مانند ہیں، قبرستان ہی کی طرح ہے. اور اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت سے اگر کوئی دل خالی ہو، کوئی گھر قرآن کریم کی تلاوت سے خالی ہو، تو ویسے ہی ویران ہے جیسے قبرستان ویران ہوتا ہے. قبرستان کے اندر کوئی آبادی نہیں، سب ویران ویران. وہ گھر بھی ویران ہے جس گھر کے اندر قرآن کریم کی تلاوت نہیں ہوتی ہو. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شیاطین تو ہر جگہ سے گزرتے ہیں، ہر جگہ وہ اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں، کہیں بھی رک جاتے ہیں، لہذا گھروں کے اندر بھی وہ آباد ہو جاتے ہیں. اور ان کو بھگانے کا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ بھی بتایا کہ گھروں کے اندر قرآن کریم کی تلاوت ہونا چاہیے، خصوصاً سورۃ البقرہ کی تلاوت ہونی چاہیے. سورۃ البقرہ جس گھر کے اندر پڑھی جاتی ہو، اس گھر کے اندر شیاطین داخل نہیں ہوتے ہیں، ہیں بھی تو وہ بھاگ جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں. حاضرین، ہم لوگوں کو بڑے مسائل ہوتے ہیں شیاطین کی وجہ سے، پریشان، گھروں کے اندر سکون نہیں، گھروں کے اندر اطمینان نہیں، گھروں کے اندر رہنے والوں کے اندر بیماریاں، ساری چیزیں شیاطین کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہیں، شیاطین کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہیں. لہذا ہمیں چاہیے کہ سورۃ البقرہ اپنے گھروں کے اندر پڑھتے رہا کریں، تلاوت کریں. ضروری نہیں ہے کہ ایک دن میں پورا سورہ بقرہ آپ ختم کر لیں، ایک بیٹھک میں پورا سورہ بقرہ ختم کر لیں، ایسا بھی نہیں ہے. تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھیں، لیکن سورہ بقرہ پڑھتے رہا کریں، اور سورہ بقرے پر ہی اکتفا نہ کریں، بلکہ قرآن کریم پڑھیں، پورا قرآن کریم پڑھیں.
لیکن خصوصاً سورہ بقرہ کا اہتمام تو ہونا ہی چاہیے. تو حاضرین جن سورتوں کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بیان کی ہے ان میں سے سورۃ البقرہ بھی ہے، اور سورۃ البقرہ پورے کا پورا ویسے تو فضیلت والا ہی ہے، پورے سورۃ بقرہ کو تو پڑھنا ہی چاہیے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ البقرہ کے اندر کچھ خاص آیتوں کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت عطا کی ہے، شریعت نے فضیلت عطا کی ہے، کہا کہ وہ خاص آیتیں بھی پڑھنی چاہیے. انہی خاص آیتوں میں ابی مسعود بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ من قرأ بالآیتین من آخر سورۃ البقرہ، جو شخص سورۃ البقرہ کی آخر کی دو آیتیں پڑھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فی لیلۃ، کسی بھی رات میں، تو کفتاہ، وہ دو سورتیں اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں. یہ متفق علیہ روایت ہے، بخاری اور مسلم دونوں کے اندر یہ روایت موجود ہے. کفتاہ، وہ دو آیتیں کافی ہو جاتی ہیں. اہل علم نے اس کے مختلف معنی بیان کیے. ایک معنی اہل علم نے یہ بیان کیا، وہ دو سورتیں کافی ہو جاتی ہیں، مطلب شیاطین کی حفاظت کے لیے وہ کافی ہو جاتی ہیں، اور اسی طرح بری نظر سے بچنے کے لیے وہ کافی ہو جاتی ہیں، شرور سے، فتنوں سے بچنے کے لیے وہ دو سورتیں، دو آیتیں وہ کافی ہو جاتی ہیں. جب بندہ ان دونوں آیتوں کو جب پڑھتا ہے رات میں، صبح تک جو بھی شر اس سے پہنچنے والا ہے، انشاءاللہ اس کے لیے یہ دو آیتیں کافی ہو جاتی ہیں، اس سے بچنے کے لیے، اس سے محفوظ ہونے کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے کافی ہو جاتی ہیں. بعض اہل علم نے اس کا ایک معنی یہ بھی بیان کیا کہ قیام اللیل کے لیے کافی ہو جاتی ہیں. اگر کوئی بندہ قیام اللیل کرنا چاہتا ہو اور سورہ بقرہ کی دونوں آیتیں اس نے پڑھ کر سویا ہو اور سورہ قیام اللیل کے لیے وہ اٹھا نہیں، انشاءاللہ یہ دونوں آیتیں اس کی قیام اللیل کے برابر ہو جائیں گی، قیام اللیل کے لیے کافی ہو جائیں گی. محدثین نے، شارحین حدیث نے ایک معنی اس کفتاہ کا یہ بھی بیان کیا کہ یہ دو آیتیں کافی ہو جاتی ہیں. اس کے علاوہ سورہ بقرہ کی اور بھی بہت ساری، سورہ بقرہ کی آخر کی یہ جو دو آیتیں ہیں اس کی فضیلت میں اور بھی احادیث موجود ہیں. یہ ایک حدیث تھی. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معراج کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وہاں پہ تین چیزیں گفٹ کے طور پہ دی گئی تھیں، تحفتاً دی گئی تھیں، اس کے اندر یہ دونوں آیتیں بھی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور تحفہ اللہ رب العالمین نے وہاں بلا کر، آسمان پہ بلا کر، ساتوں آسمان کے اوپر بلا کر، اللہ تعالیٰ نے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نمازوں کا تحفہ دیا، وہیں اللہ رب العالمین نے یہ دو آیتیں بھی دی ہیں. بعض مسند احمد وغیرہ کی روایت کے اندر، نسائی، طبرانی، بیہقی، حاکم، دارمی وغیرہ کی روایتوں کے اندر یہ بھی موجود ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس صورت، بلکہ صحیح مسلم وغیرہ کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے یہ دو آیتیں اپنے خاص خزانے میں سے عطا کی ہیں، جو کہ وہ خزانہ عرش کے نیچے موجود ہے. عرش کے نیچے موجود اللہ رب العالمین کے خاص خزانے میں سے اللہ رب العالمین نے یہ دو آیتیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی، اور ہمارے نبی کے علاوہ کسی اور کو یہ نہیں عطا کی، کسی اور کو نہیں آتا کہ. حاضرین ان آیتوں کا اگر ہم لوگ مطالعہ کریں، پڑھیں، اس کا ترجمہ دیکھیں، تو ایمان کے اندر جو چیزیں ہیں، ایمانیات کو اللہ رب العالمین نے بیان کیا گیا ہے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، سارے ایمانیات جو ہیں ان آیتوں کے اندر بیان کر دیا گیا ہے، اور اللہ رب العالمین سے دعائیں کی گئی ہیں، خاص دعائیں ان آیتوں کے اندر کی گئی ہیں. اللہ کا ایک عظیم تحفہ ہے اللہ رب العالمین نے عطا کیا ہے. تو ان آیتوں کا بھی ہمیں اہتمام کرنا چاہیے، خصوصاً سوتے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کو پڑھا کرتے تھے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم پڑھا کریں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو بھی یہاں پہ باتیں سنے ہیں، کہی گئی ہیں، ان پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العالمین شیاطین کے شرور سے، فتن سے ہم لوگوں کو محفوظ فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.